أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. یا داود انا جعلنا کا خلیفتن فی الارض. اب اللہ تعالیٰ حضرت داود علیہ السلام سے خطاب فرما رہے ہیں، یعنی جو ان کو حکم دیا گیا تھا اس کا ذکر کیا جا رہا ہے قرآن میں. یا داود، اے داود، انا جعلنا کا، بے شک ہم نے آپ کو بنایا ہے، خلیفتن فی الارض، زمین میں خلیفہ، ہم نے آپ کو زمین میں خلیفہ بنایا ہے. فحکم بین الناس بالحق، پس آپ فیصلہ کیجئے لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ، یعنی انصاف کے ساتھ. ولا تتبع الہوا، اور اتباع نہ کیجئے ہوا. بھئی ہوا خواہش نفس کو کہتے ہیں، خواہش نفس، بھئی ہوا چاہے اچھی ہو چاہے بری ہو، خواہش نفس بھئی اچھی بھی ہو سکتی ہے اور بری بھی ہو سکتی ہے، لیکن پھر یہ استعمال ہونے لگا بھئی بری خواہش نفس کے اندر. بھئی تو اب یہ کس کے اندر استعمال ہوتا ہے؟ بری خواہش نفس ہی کے اندر استعمال ہوتا ہے. اسی لیے اللہ فرما رہے ہیں ولا تتبع الہوا، اور پیروی نہ کیجئے نفسانی خواہشوں کی، نفسانی خواہش کی پیروی نہ کیجئے. فیضلک عن سبیل اللہ، میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ امر، نہی، استفہام وغیرہ کے بعد اگر فعل مضارع آئے تو وہ ان کا جواب کہلاتا ہے، اور اس فعل مضارع پر اگر فا یا واو داخل نہ ہو تو وہ مجزوم ہوتا ہے، اور اگر فا یا واو داخل ہو تو وہ منصوب ہوتا ہے. تو یہاں پر بھی دیکھیے یہ منصوب ہے. فَيُضِلَّ وَلَا تَتَّبِعِ الْحَوَى، اور خواہش نفس کی پیروی نہ کیجئے. فَيُضِلَّكَ، تو وہ گمراہ کر دیں گی آپ کو، عن سبیل اللہ، اللہ کے راستے سے، تو وہ گمراہ کر دیں گی آپ کو اللہ کے راستے سے. اے داود، خواہش نفس کی پیروی نہ کیجئے، یعنی اگر پیروی کریں گے تو وہ آپ کو اللہ کے راستے سے گمراہ کر دیں گی. بھائی ان الذین یضلون عن سبیل اللہ، بے شک وہ لوگ جو گمراہ ہوتے ہیں اللہ کے راستے سے، لہم عذاب شدید، ان کے لیے سخت عذاب ہے. بما نسو یوم الحساب، نسیہ انسا کے معنی ہوتے ہیں بھول جانے کے، باسببیہ ہے. بما نسو، بوجہ اس کے جو انہوں نے بھلا دیا تھا، یوم الحساب، حساب کے دن کو، یعنی قیامت کو. ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو فیضلہ کا کیا معنی کیا؟ گمراہ کر دیں گیا، یعنی اگر ان کی پیروی، آپ ان کی پیروی نہ کیجئے، اگر پیروی کریں گے تو آپ کو اللہ کے راستے سے گمراہ کر دیں گی. تو با محاورہ بھی یوں کیجئے ترجمہ بھائی. یا داود انا جعلنا کا خلیفتن فی الارض، اے داود، بے شک ہم نے آپ کو زمین میں خلیفہ بنایا ہے. فحکم بین الناس بالحق، بس آپ فیصلہ کیجئے لوگوں میں انصاف کے ساتھ. ولا تتبع الہوا فیضلک عن سبیل اللہ، اور خواہش نفس کی پیروی نہ کیجئے ورنہ وہ گمراہ کر دیں گی آپ کو اللہ کے راستے سے، ورنہ وہ گمراہ کر دیں گی آپ کو اللہ کے راستے سے. ان الذین یضلون عن سبیل اللہ، بے شک وہ لوگ جو گمراہ ہوتے ہیں اللہ کے راستے سے، ان کے لیے سخت عذاب ہے.
کیوں؟ اس وجہ سے کیونکہ انہوں نے بھلا دیا تھا قیامت کے دن کو. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا بَاطِلًا, اور ہم نے پیدا نہیں کیا آسمان کو اور زمین کو, وَمَا بَيْنَهُمَا, اور جو کچھ ان کے درمیان ہے ہم نے ان کو پیدا نہیں کیا, بَاطِلًا, باطل بھئی یعنی بیکار بے فائدہ. اللہ فرما رہے ہیں وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا بَاطِلًا, اور ہم نے آسمان اور زمین اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے ان کو بے فائدہ پیدا نہیں کیا. ذَلِكَ ظَنُّ الَّذِينَ كَفَرُوا, یہ گمان ہے ان لوگوں کا جنہوں نے کفر کیا, یہ ان لوگوں کا گمان ہے جنہوں نے کفر کیا کہ یہ زمین اور آسمان وغیرہ تو ویسے ہی پیدا کیے گئے ہیں. بھائی اللہ فرما رہے ہم نے ان کو بے فائدہ پیدا نہیں کیا, ویسے ہی پیدا نہیں کر دیا. فَوَيْلٌ لِّلَّذِينَ كَفَرُوا مِنَ النَّارِ, پس ویل کہتے ہیں ہلاکت کو بھائی, ہلاکت. فَوَيْلٌ, پس ہلاکت ہے, لِّلَّذِينَ كَفَرُوا, ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا, مین النار, یہ بیان ہے اس ہلاکت کا یعنی کہ آگ, یعنی کہ آگ. بس ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا یعنی کہ آگ. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ یہ مین النار کس کا بیان ہے؟ ویل کا, ہلاکت ہے. یعنی کیا چیز ہے ان کے لیے؟ ہلاکت کیا ہے؟ آگ ہے بھائی, آگ. تو با محاورہ ترجمہ ہمارے بعض علماء نے بڑا پیارا کیا بھائی, فویل للذین کفروا من النار, بس وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان کے لیے آگ کی شکل میں, ان کے لیے ہلاکت ہے آگ کی صورت میں, ان کے لیے ہلاکت ہے آگ کی صورت میں, آگ کی شکل میں. فَوَيْلُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مِنَ النَّارِ, پس ہلاکت ہے آگ کی شکل میں ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا. اَمْ نَجْعَلُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ كَالْمُفْسِدِينَ فِي الْأَرْضِ, کیا ہم کر دیں گے ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور اچھے عمل کیے, کیا ہم ان کو کر دیں گے, کل مفسدین فی الارض, ان لوگوں کی طرح جو فساد مچانے والے ہیں زمین کے اندر, کیا وہ لوگ جو ایمان لائے اور اچھے عمل کیے کیا ہم ان کو زمین میں فساد مچانے والوں کی طرح کر دیں گے؟ کیا یعنی کیا یہ دونوں برابر ہیں؟ ام نجعل المتقین کالفجار, یا کیا ہم کر دیں گے پرہیزگاروں کو بدکاروں کی طرح, فجار فاجر بدکار بھائی. ام نجعل المتقین کالفجار, کیا ہم کر دیں گے پرہیزگاروں کو بدکاروں کی طرح؟ اللہ فرما رہے ہیں کیا ہم نے آسمان اور زمین کو بیکار پیدا کر دیا؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. ان زمین اور آسمان کو ہم نے بیکار پیدا نہیں کیا, یہ تو ان لوگوں کا خیال ہے جو کفر کرنے والے ہیں, کفر کرنے والے ہیں, ان کو ہم نے بیکار پیدا نہیں کیا. اور کیا وہ لوگ جو ایمان لائے اور عمل اچھے عمل کیے کیا ان کو ہم زمین میں فساد مچانے والوں کی طرح کر دیں گے؟ بھائی دنیا میں آپ دیکھتے ہیں بہت سے لوگ وہ نیکی کرتے ہوئے زندگی گزارتے ہیں, اللہ کے راستے پر چلتے ہیں, تو اکثریت ایسے لوگوں کی ہے جو اللہ کے احکامات کی ذرہ برابر بھی پرواہ نہیں کرتے اور زمین میں فساد پھیلاتے ہیں بھائی, فساد پھیلاتے ہیں. تو اللہ فرما رہے ہیں کیا ان نیک لوگوں کو ہم ان لوگوں کی طرح کر دیں گے جو فاسد ہیں؟ بلکہ نہیں, آخرت کا ایک نظام ہے جو ہم نے رکھا ہے جو اس دنیا کے بعد ہوگا, اور پھر وہاں پر اچھے اور برے لوگوں کو ان کے اعمال کے مطابق بدلہ دیا جائے گا بھائی. تو یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے. ام نجعل المتقین کالفجار, کیا ہم کر دیں گے پرہیزگاروں کو بدکاروں کی طرح, یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے. نیکوکاروں کو
ہم اچھا بدلہ دیں گے، یقیناً یقیناً آخرت کا دن آنے والا ہے اور پھر اس وقت ہر چیز کا فیصلہ ہوگا۔ تو یہ برابر نہیں ہے کہ دنیا میں زندگی گزار لی اور گزر گئے چلے گئے، نہیں، آگے ان کو ان کے اعمال کا جواب دینا پڑے گا۔ کتاب انزلناہ الیک مبارک لیدبروا آیاتہ، ای ھذا کتاب، مبتدا محذوف ہے بھائی، کہ یہ کتاب ہے، انزلناہ الیک جسے ہم نے نازل کیا ہے آپ کی طرف، مبارکن، کیسی کتاب ہے مبارک، جو مبارک ہے، لیدبروا آیاتہ، تاکہ وہ غور کریں اس کی آیتوں میں، ولیتذکر اولو الالباب، اور تاکہ نصیحت حاصل کریں عقل والے، اولو الالباب عقل والے، عقل والے، لبن عقل کو کہتے ہیں، الباب اس کی جمع، اور اولو یہ زو کی جمع ہے، من غیر لفظی ہی، بھئی اسی لفظ سے تو نہیں لیکن اسی کی جمع ہے، جیسے زو مفرد کے لیے آتا ہے، زو مال کا کیا معنی ہوتا ہے، مال والا، بھئی تو جمع کے لیے اولو کا لفظ اسی طرح استعمال ہے بھئی۔ ولیتذکر اولو الالباب، اور تاکہ نصیحت حاصل کریں عقل والے، بھئی میں نے آپ کو بتایا ہے نکرہ کے بعد فعل آئے تو وہ عموماً اس کی کیا بنتا ہے، صفت، کتاب النکرہ ہے، انزلناہ الیک، اس کے بعد فعل آیا تو یہ اس کی صفت بنے گا، یہ صفت اول ہے، اور مبارکن یہ صفت ثانی ہے، تو کتاب موصوف کی دو صفتیں آ گئیں، اور موصوف صفت کا ترجمہ کیسے کرتے ہیں، موصوف سے پہلے ایسا یا ایسی کا لفظ لے آتے ہیں، اور یہ تو ایک طریقہ، دوسرا طریقہ یہ ہے کہ صفت عربی میں مؤخر ہوتی ہے، اردو میں مقدم ہوتی ہے، مثلا آپ کہتے ہیں رجل شجاع، رجل موصوف، شجاع صفت، لیکن اردو میں ترجمہ کریں گے تو کہیں گے بہادر آدمی، دیکھو بہادر جو صفت تھی اس کو آدمی پر مقدم کر دیا گیا، تو یہ دونوں طریقے ہیں موصوف صفت کے ترجمے کے، پہلا طریقہ یہ کہ صفت کو موصوف پر مقدم کر دیں، دوسرا طریقہ یہ ہے کہ مقدم بے شک نہ کریں تو پھر موصوف سے پہلے کیا لفظ لے آئیں، ایسا یا ایسی، تو یہاں دو صفات آ گئیں، ایک کو دونوں طریقے استعمال کر لیں بھائی، با محاورہ ترجمہ ہو جائے گا بہترین، ایک کو مقدم کر دیں ایک کو مؤخر ہی رکھیں، اور جو مؤخر رکھی ہے اس کے لیے کیا لے آئیں، ایسا یا ایسی کا لفظ لے آئیں۔ تو دیکھیے کتاب انزلناہ الیک مبارکن، یہ ایسی مبارک کتاب ہے جسے ہم نے آپ پر نازل کیا ہے، لیدبروا آیاتہ، تاکہ وہ لوگ غور کریں اس کی آیتوں میں، ولیتذکر اولو الالباب، اور تاکہ نصیحت حاصل کریں عقل والے۔ تو اللہ نے پہلے ذکر فرمایا کیا زمین اور آسمان کو ہم نے بیکار پیدا کیا ہے، تمہارا کیا خیال ہے، اور یہ کیا ہم نیک لوگوں کو بھی مفسدوں کی طرح کر دیں گے، نہیں، بلکہ آگے کیا کرنا پڑے گا، ہر ایک کو اپنے اعمال کا جواب دینا پڑے گا۔ تو معلوم ہوا یوم حساب ضروری ہے، جب یوم حساب کا آنا ضروری ہے تو اس کے لیے پہلے سے اللہ فرماتے ہیں ہم نے بتلا بھی دیا، کتاب بھی نازل کر دی ہے تاکہ تم جان لو کہ کس طریقے پر چل کر ہمیں کامیابی ملے گی اور کس طریقے کی صورت میں ناکامی ملے گی۔ بھائی وَوَهَبْنَا لِدَاوُودَ سُلَيْمَانَ، اور عطا کیا ہم نے داؤد علیہ السلام کو سلیمان علیہ السلام، ہم نے داؤد علیہ السلام کو سلیمان علیہ السلام عطا کیے، بھائی سلیمان علیہ السلام بیٹے ہیں حضرت داؤد علیہ السلام کے، یعنی ان کو ہم نے یہ بیٹا عطا کیا۔ وَوَهَبْنَا لِدَاوُودَ سُلَيْمَانَ، اور عطا کیا ہم نے داؤد علیہ السلام کو سلیمان علیہ السلام، نعم العبد، نعم العبد،
بھئی نعمہ افعال مدہ میں سے ہے، اور آپ جانتے ہیں افعال مدہ جو ہیں ایک فاعل چاہتے ہیں اور ایک مخصوص بالمدہ، تو یہ العبد یہ اس کا فاعل ہے اور مخصوص بالمدہ محذوف ہے، نعم العبد ہوا وہ، اور ضمیر راجع ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کو، یا سلیمان ہی کو محذوف نکال لیں بھائی، نعم العبد سلیمان، کیا ہی اچھے بندے تھے، کیا ہی اچھے بندے ہیں سلیمان، یہ ترجمہ بھائی، یہ انشاء مدہ کے لیے ہے، نعم العبد ہوا، بڑے ہی اچھے بندے ہیں وہ، انہ اواب، بے شک وہ رجوع کرنے والے تھے، یا اسی کے مطابق ترجمہ کر لیں بھائی، چونکہ وہ گزر چکے ہیں نعم العبد، لیکن پھر تو خبر بن جائے گی بھائی، انشاء ہے بھائی، انشاء، بڑے ہی اچھے بندے ہیں سلیمان، انہ اواب، بے شک وہ بہت رجوع کرنے والے تھے، یعنی اللہ کی طرف بھائی، انہ اواب، بے شک وہ بہت رجوع کرنے والے تھے، اذ عرض علیہ بالعشی صافنات الجیاد، عرض یعرض کے معنی ہوتے ہیں پیش کرنے کے، اذ عرض علیہ، جب ان پر پیش کیے گئے، ہاں ضمیر راجع ہے سلیمان علیہ السلام کو، جب حضرت سلیمان علیہ السلام پر پیش کیے گئے، بالعشی، رحمک اللہ، عشی کس وقت کو کہتے ہیں، کس وقت سے کس وقت تک کو بھائی، زوال سے لے کر صبح تک کا جو وقت ہے یہ سارا کیا کہلاتا ہے، عشی، اذ عرض علیہ بالعشی، یہ جس وقت پیش کیے گئے ان پر شام کے وقت، افافینات الجیاد، صافینات جمع ہے صافینتن کی، اور جیاد جمع ہے جوادن کی، جواد بھائی وہ مشدد نہیں پڑھنا، جواد عمدہ گھوڑے کو کہتے ہیں بھائی، جواد عمدہ گھوڑے کو، اور جب واد واو کو مشدد پڑھے تو اس کے معنی سخی کے ہیں بھائی، سخی آدمی، تو صافینات جمع ہے صافینتن کی، اور صافینتن وہ گھوڑا، عمدہ نسل کا وہ گھوڑا جو تین قدم، تین پاؤں اس نے زمین پر رکھے ہوتے ہیں اور چوتھا پاؤں جو ہے اس کو اٹھا کر رکھتا ہے، اس کے صرف کھر کا کنارہ جو ہے وہ زمین پر لگا ہوتا ہے، تین پاؤں پورے رکھے ہوئے زمین پر تین قدم، اور ایک پاؤں اس کا صرف کنارہ زمین پر لگا ہوتا ہے، اس طریقے سے وہ کھڑا ہوتا ہے، اور یہ عمدہ نسل والے گھوڑوں کی علامت ہے بھائی، عمدہ نسل والے گھوڑے جو ہیں اچھی نسل والے، تو صافینات معنی سمجھ میں آ گیا بھائی، تو معنی اس کا کر لیں اچھی نسل والے، اچھی نسل والے، الجیات عمدہ بھائی اعلی، اذ عرض علیہ بالعشی صافینات الجیات، جب پیش کیے گئے سلیمان علیہ السلام پر شام کے وقت اچھی نسل کے عمدہ گھوڑے، فقال انی احببت حب الخیر عن ذکر ربی، فقال پس فرمایا حضرت سلیمان علیہ السلام نے، انی احببت، بے شک میں نے پسند کیا، انی احببت، بے شک میں نے پسند کیا، حب الخیری، خیر سے مراد ہے مال، مال بھائی، حب الخیری، مال کی محبت کو، عن ذکر ربی، ای لی اجلی ذکر ربی، عن کس کے معنی میں، لام کے معنی میں بھائی، اللہ، ای لی اجلی ذکر ربی، اپنے پروردگار کے ذکر کی وجہ سے، میں نے مال کی محبت کو پسند کیا، اختیار کیا، یعنی میں نے مال کی محبت کو اختیار کیا، عن ذکر ربی ایلی اجلی ذکر ربی، اپنے پروردگار کے ذکر کی وجہ سے،
حتی توارت بالحجاب، یہاں تک کہ وہ چھپ گئے، حتی توارت یہاں تک کہ وہ گھوڑے چھپ گئے، توارت کا معنی چھپ گئے بھائی، حتی توارت یہاں تک کہ وہ چھپ گئے بالحجاب، حجاب کس کو کہتے ہیں؟ پردے کو، یعنی اوٹ مراد ہے، حتی توارت بالحجاب یعنی یہاں تک کہ وہ چھپ گئے اوٹ میں، پردے کے پیچھے چھپ گئے بھائی، وہ اوٹ بھی تو پردہ ہی بن گئی نا، اس کے پیچھے چھپ گئے اب نظر نہیں آ رہے، حتی توارت بالحجاب یہاں تک کہ وہ چھپ گئے اوٹ کے پیچھے، یہاں تک کہ وہ چھپ گئے اوٹ میں، تو فرمانے لگے ردوہا علیہ، لوٹاؤ ان گھوڑوں کو، علیہ مجھ پر، وہ گھوڑے پھر لے کر آؤ میرے پاس، ان کو لوٹاؤ مجھ پر، فتفق مسحم بالسوق والاعناق، فتفق پس شروع ہو گئے مسحم ہاتھ پھیرنا، بالسوق والاعناق، سوق جمع ہے ساق کی، پنڈلی کو کہتے ہیں پنڈلی کو، اعناق جمع ہے عنق کی، گردن کو کہتے ہیں، فتفق مسحم بالسوق والاعناق، پس شروع ہو گئے ہاتھ پھیرنا ان کی پنڈلیوں اور گردنوں پر، پس ان کی گردنوں اور پنڈلیوں پر ہاتھ پھیرنا شروع کر دیا محبت کی وجہ سے، معنی سمجھ میں آ گیا بھائی، فقال انی احببت حب الخیر عن ذکر ربی، سلیمان علیہ السلام نے فرمایا بے شک میں نے اختیار کیا مال کی محبت کو اپنے پروردگار کے ذکر کی وجہ سے، حتی توارت بالحجاب یہاں تک کہ وہ گھوڑے چھپ گئے اوٹ میں، ردوہا علیہ تو فرمانے لگے ردوہا علیہ ان گھوڑوں کو پھر میرے پاس لاؤ، فتفق مسحم بالسوق والاعناق پس شروع ہو گئے ان کی پنڈلیوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرنا، پس ان کی گردنوں اور پنڈلیوں پر ہاتھ پھیرنا شروع کر دیا، معنی سمجھ میں آ گیا بھائی، یہ ترجمہ کیا میں نے ایک تفسیر کے مطابق بھائی، پہلی تفسیر کے مطابق بھائی حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے بڑی عظیم حکومت نصیب فرمائی تھی، اور تو آپ حضرت داؤد علیہ السلام کے بیٹے تھے، اور آپ نے بہت سے گھوڑے تیار کر رکھے تھے جہاد کے مقصد کے لیے بھائی، تو ایک دن شام کے وقت بھائی گھوڑوں کو آپ کے سامنے پیش کیا گیا، آپ ان کے معائنے کے لیے تشریف لائے اور گھوڑوں کا معائنہ فرماتے رہے، یہاں تک کہ گھوڑے آپ کے سامنے گھوڑوں کا معائنہ فرماتے رہے بھائی، اب سینکڑوں کی تعداد میں گھوڑے ہیں بھائی، تو انبیاء کی نظر ہر وقت اللہ کی طرف رہتی ہے، تو فرمانے لگے کہ بھائی یہ جو میں گھوڑوں کو دیکھ رہا ہوں اور ان سے میری محبت ہے، یہ اس وجہ سے نہیں کہ ان کی وجہ سے میری شان و شوکت ہے یا میرا دبدبا ہے، یہ دنیاوی مال ہے اس لیے مجھے محبوب ہے، میری ان سے محبت بھی اللہ کی وجہ سے ہے، میں نے ان کو کس لیے تیار کیا ہے؟ جہاد کے لیے تیار کیا ہے، تو یہ جو مال سے میری محبت بھی ہے وہ اللہ کی وجہ سے ہے، اللہ کی یاد کے لیے ہے، ویسے نہیں ہے بھائی، تو انبیاء کی نظر ہر وقت اللہ کی طرف رہتی ہے، چنانچہ معائنہ فرماتے رہے یہاں تک کہ گھوڑے گزر گئے سارے اوٹ میں چلے گئے چھپ گئے، تو آپ نے یہ فرمایا کہ بھئی ان گھوڑوں سے میری محبت بھی وہ اللہ کی یاد کی وجہ سے ہے، کسی اور وجہ سے نہیں ہے، پھر فرمانے لگے کہ جب گھوڑے اوٹ میں چھپ گئے کہ پھر ان کو میرے پاس لے کر آؤ ذرا، پھر لے کر آئے اور آپ ان کی گردنوں پر اور پنڈلیوں پر محبت سے ہاتھ پھیرنے لگے بھئی، تو مال سے بھی محبت کس وجہ سے تھی؟ اللہ کے لیے تھی بھائی، معنی سمجھ میں آ گیا بھائی، یہ ایک تفسیر کے مطابق ترجمہ ہوا بھائی، دوبارہ سن لیں اس کے مطابق ترجمہ، دوسرا ترجمہ بالکل مختلف ہوگا بھائی، سننا بھائی، پہلا ترجمہ دوبارہ سنیں،
فقال انی احببت حب الخیر عن ذکر ربی، پس فرمایا سلیمان علیہ السلام نے بے شک میں نے اختیار کیا مال کی محبت کو، عن ذکر ربی اپنے پروردگار کی یاد کی وجہ سے، حتی توارت بالحجاب یہاں تک کہ چھپ گئے وہ گھوڑے اوٹ میں، ردوہا علیہ لوٹاؤ ان کو مجھ پر، ان کو پھر میرے پاس لے کر آؤ، فطفق مسحم بالسوق والاعناق پس شروع ہو گئے ان کی پنڈلیوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرنا، یعنی ان کی پنڈل ان کی پنڈ یہ ترجمہ کریں بھائی، تو شروع تو ان کی پنڈلیوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرنا شروع کر دیا۔ دوسری تفسیر بھائی، دوسری تفسیر جو زیادہ مشہور ہے اور اکثر مفسرین ذکر کرتے ہیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے گھوڑے تیار کر رکھے تھے جہاد کے لیے، ایک دن عصر کے وقت عصر کے قریب آپ ان گھوڑوں کے معائنے میں مشغول ہوئے بھائی، سینکڑوں کی تعداد میں گھوڑے ہیں آپ کے سامنے پیش کیے جا رہے ہیں، آپ ان کے دیکھنے میں ان کے معائنے میں اتنے مگن ہوئے کہ خیال ہی نہ رہا، یہاں تک کہ سورج ڈوب گیا اور آپ کی عصر کی نماز فوت ہو گئی بھائی، عصر کی عبادت آپ کی فوت ہو گئی۔ تو اس وقت پھر آپ کی توجہ ہوئی کہ اوہو یہ تو وقت گزر گیا، میری تو عبادت رہ گئی عصر کی، اور اتنا دکھ ہوا اتنا دکھ ہوا کہ فرمایا ان گھوڑوں کو پھر لے کر آؤ میرے پاس۔ اب اگرچہ ان گھوڑوں سے ان کی محبت بھی اللہ کے لیے تھی بھائی، لیکن اللہ کی عبادت ان سے رہ گئی تھی ان کی وجہ سے، جس کی وجہ سے ان کو اتنا دکھ ہوا کہ فرمایا ان گھوڑوں کو پھر میرے پاس لے کر آؤ، اور پھر آپ نے تلوار اٹھائی اور ان کی گردن اور پنڈلیوں پر مارنا شروع کر دی، یعنی سب کو اللہ کے راستے میں قربان کر دیا بھائی، سب کو اللہ کے راستے میں قربان کر دیا، اور اس زمانے میں گھوڑوں کی قربانی جائز تھی بھائی، تو سب گھوڑے انہوں نے کہ ان کی وجہ سے میری ایک نماز رہ گئی، سب کو اللہ کے راستے میں قربان کر دیا بھائی۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اب دیکھیے اس کے مطابق ترجمہ یہ ہوگا بھائی، فقال انی احببت حب الخیر عن ذکر ربی، بس فرمایا سلیمان علیہ السلام نے بے شک میں نے اختیار کیا مال کی محبت کو، پسند کیا میں نے مال کی محبت کو، عن ذکر ربی اپنے پروردگار کے ذکر کے مقابلے میں، پہلے کیا ترجمہ تھا اپنے پروردگار کے یاد کے لیے، اب اپنی پروردگار کی یاد کے مقابلے میں کہ میں اس میں مشغول رہا، پس فرمایا کہ بے شک میں نے اختیار کیا یا پسند کیا، جو بھی ترجمہ آپ کر لیں، بے شک میں نے پسند کیا مال کی محبت کو اپنے پروردگار کی یاد کے مقابلے میں، حتی توارت بالحجاب یہاں تک کہ چھپ گیا، کون چھپ گیا؟ سورج بھائی، اب ضمیر کس کو لوٹائیں؟ سورج کی طرف بھائی، سمجھ میں آئے؟ تو سورج بھائی ما قبل میں عشی کا ذکر آیا، اسی سے سورج کا پتہ مفہوم سمجھ میں آ گیا تھا بھائی، حتی توارت بالحجاب یہاں تک کہ سورج چھپ گیا اوٹ میں، پردے میں چھپ گیا یعنی غروب ہو گیا، تو بڑے افسوس کرنے لگے اور فرمایا ردوہا علیہ ان گھوڑوں کو مجھ پر لوٹاؤ، ان کو پھر میرے پاس لے کر آؤ، فَطَفِقَ مَسْحًا بِالسُّوقِ وَالْأَعْنَاقِ پس شروع ہو گئے، مسا کا معنی ہاتھ سے چھونا، یہاں مراد ہے یعنی تلوار مارنے لگے بھائی، تو شروع ہو گئے چھونا ان کی پنڈلیوں اور گردنوں کو، یعنی ان پر تلوار مارنا آپ نے شروع کر دی بھائی، فَطَفِقَ مَسْحًا بِالسُّوقِ وَالْأَعْنَاقِ پس آپ ان کی پنڈلیوں اور گردنوں پر تلوار چلانے لگے، یہ معنی ہوا بھائی، پس فَطَفِقَ مَسْحًا بِالسُّوقِ وَالْأَعْنَاقِ پس آپ نے چھونا شروع کر دیا پنڈلیوں اور گردنوں کو، کس کے ذریعے؟ یعنی تلوار کے ذریعے، یعنی تلوار مارنا شروع کر دی،
وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ وَأَلْقَيْنَا عَلَىٰ كُرْسِيِّهِ جَسَدًا ثُمَّ أَنَاب، اور تحقیق البتہ آزمایا ہم نے سلیمان علیہ السلام کو، وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ، کیا ترجمہ بھائی؟ اور تحقیق البتہ ہم نے آزمایا سلیمان علیہ السلام، تو وَلَقَدْ یہ تحقیق کے لیے آتا ہے کہ اس بات میں کوئی شک اور شبہ نہیں بھائی، تو بعض ہمارے علماء نے بڑا پیارا ترجمہ کیا، اگر آپ کو پسند آئے تو بے شک اس طرح کر لیں یا اسی طرح رکھیں بھائی، وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ، اور یہ حقیقت ہے کہ ہم نے آزمایا سلیمان علیہ السلام کو، وَأَلْقَيْنَا عَلَىٰ كُرْسِيِّهِ جَسَدًا، اور ڈال دیا ہم نے ان کی کرسی پر یعنی ان کے تخت پر، جسدن ایک دھڑ ایک جسم، ہم نے ڈال دیا ان کی کرسی پر، کرسی سے کیا مراد یعنی کہ تخت بھائی، بادشاہ تھے بھائی، وَأَلْقَيْنَا عَلَىٰ كُرْسِيِّهِ جَسَدًا، اور ڈال دیا ہم نے ان کے تخت پر ایک دھڑ، ثُمَّ أَنَابَ، پھر انہوں نے رجوع کیا، اور یہ حقیقت ہے کہ ہم نے آزمایا سلیمان علیہ السلام کو، اور ہم نے ڈال دیا ان کے تخت پر ایک دھڑ کو، ایک جسم کو، ثم اناب، پھر انہوں نے رجوع کیا۔ بھئی یہاں پر اس کا کیا معنی؟ ایک تو تفسیر وہ جو اسرائیلی روایات ہیں بھئی، اسرائیلی روایات جو یہود وغیرہ، بھئی یہ واقعات یہ تورات اور انجیل وغیرہ میں بھی ان کا ذکر تھا، لیکن وہاں ان کو یہودیوں نے بگاڑ دیا بھئی، ان کی واقعات کی صورتیں ہی بالکل مسخ کر دیں بھئی، تو وہ پھر جس نے جس طرح خراب کیا پھر اس کے مطابق بڑی روایات وغیرہ، تو ان سے بھی مفسرین بعض باتیں لیتے ہیں اگر وہ درست ہوں بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ بھی ان کی اسرائیلی روایات میں سے ہے۔ کہ کیا معنی اس کا؟ بھائی ایک بڑی لمبی کہانی ہے، ایسی کہانی جیسے آپ ناولوں وغیرہ میں پڑھتے ہوں گے بھائی، حضرت سلیمان علیہ السلام بھائی دیکھیے، آگے پیچھے ذکر آیا انہوں نے تمام گھوڑوں کو قربان کر دیا، تمام گھوڑوں کو قربان کر دیا، تو اور اللہ نے ان کو بڑی عظیم حکومت دی تھی بھائی، ہواؤں پر، پرندوں پر، انسانوں پر، جنوں پر، سب کی ان کی حکومت تھی بھائی۔ تو وہ یہود بیان کرتے ہیں بھائی اسرائیلی روایات، بنی اسرائیل والے ہیں نا وہ یہود، تو ان کو اسرائیلی روایات کہا جاتا ہے، تو اسرائیلی روایات کے مطابق بیان کرتے ہیں بھائی، کہتے ہیں بھائی حضرت سلیمان علیہ السلام کی جو طاقت اور حکومت تھی نا، یہ ان کی جو قوت تھی وہ ان کی انگوٹھی میں رکھی تھی اللہ نے، اور تو وہ ایک مرتبہ غسل کے لیے گئے اور انگوٹھی بیوی کے حوالے کی بھائی، کیونکہ اس پر اللہ کا نام لکھا ہوا تھا اسم اعظم، تو وہ ایک جن تھا جو آپ کے طاق میں تھا کہ کسی طرح مجھے موقع ملے اور میں یہ انگوٹھی لے لوں، چنانچہ بھائی وہ جب گئے تو یہ جن حضرت سلیمان علیہ السلام کی صورت بنا کر ان کی بیوی کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ اب وہ انگوٹھی دو، وہ سمجھی کہ حضرت سلیمان علیہ السلام ہے، اس نے انگوٹھی دے دی، انگوٹھی دی بس اس نے پہنی، اب وہ سلیمان علیہ السلام کی طرح سب چیزوں پر حکومت کرنے لگا بھائی، تو 40 دن یا کتنے دن تک کہتے ہیں وہ حکومت کرتا رہا، سلیمان علیہ السلام اپنی جان بچاتے پھر رہے تھے بھائی، اور کوئی ان کی بات مانتا ہی نہیں تھا، وہ کہتے تھے میں ہوں سلیمان، وہ کہتے ہیں نہیں بھائی آپ کیسے، وہ تو بات اس وقت تخت پر بیٹھے حکومت کر رہے ہیں بھائی، محل میں موجود ہیں، اور پھر وہ جو جن تھا وہ ایک دن کہیں دریا کے پاس تھا تو وہ انگوٹھی اس کے ہاتھ سے نکلی اور دریا میں گر پڑی، اس کو ایک مچھلی نے نگل لیا،
پھر وہ مچھلی حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہیں مچھلی خریدی, وہ مچھلی حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس پہنچ گئی, آپ نے مچھلی کو کاٹا تو بیچ میں سے وہی انگوٹھی نکل آئی, آپ پھر بادشاہ بن گئے. ایک عجیب ناول کی طرح کی کہانی بنائی ہوئی ہے ان لوگوں نے. بھائی حضرت سلیمان علیہ السلام کے تو اللہ نے فرشتے جو ہیں ان کو بھی مقرر کر رکھا تھا ان کے احکام ماننے کے لیے, جو جنات سرکشی کرتے تھے تو باقاعدہ فرشتے جو تھے وہ جنات کو بھی دکھائی نہیں دیتے تھے, تو جنات کو کوڑے لگتے تھے بھائی, چنانچہ جنات کی جرت ہی نہیں ہوتی تھی خلاف ورزی کرنے کی بھائی. اور انگوٹھی میں وہ ساری طاقت, ایک عجیب سی بات بھائی. اچھا تو چلیے یہ بھی میں نے کہا آپ کو سنا دوں بھائی, تو یہ اسرائیلی روایات میں سے ہیں بھائی. اور پھر اس کا کیا معنی, تو بعض مفسرین جو نے ذکر کیا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جو ہیں ان کی 70 بیویاں تھیں, ایک دن کہنے لگے کہ آج میں اپنی تمام بیویوں سے صحبت کروں گا اور ان سے مجھے اللہ اولاد نصیب فرمائیں گے اور ان سب کو میں مجاہد بناؤں گا, جہاد کریں گے سب. لیکن انشاءاللہ کہنا بھول گئے, انشاءاللہ نہیں کہا, اللہ کو ان کی یہ بات پسند نہ آئی, چنانچہ انہوں نے سب بیویوں سے صحبت کی اور لیکن کسی سے کوئی اولاد نہیں ہوئی. ایک بیوی سے ایک ادھورا بچہ پیدا ہوا جسے وہ دائی اٹھا کر لائی اور آپ کے پاس تخت پر ڈال دیا کہ یہ بچہ آپ کا پیدا ہوا ہے, ادھورا بچہ تھا بھائی. تو کہتے ہیں روایات میں آتا ہے کہ اگر حضرت سلیمان علیہ السلام انشاءاللہ کہہ دیتے تو ویسا ہی ہوتا جیسے کہ ان کی تمنا تھی, ویسے ہی اللہ فرما دیتے بھائی. تو وہ جو دائی نے وہ جو ادھورا بچہ لا کر ان کے پاس تخت پر ڈالا اس کا ذکر ہے بھائی. وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ, اور یہ حقیقت ہے کہ ہم نے آزمایا سلیمان علیہ السلام کو, وَالْقَيْنَا عَلَىٰ كُرْسِيِّهِ جَسَدًا, اور ڈال دیا ہم نے ان کے تخت پر ایک جسم کو, ایک دھڑ کو, ثُمَّ أَنَابَ, پھر انہوں نے رجوع کیا. قَالَ رَبِّ اغْفِرْ لِي, تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا رب اغفر لی, اے میرے پروردگار میری مغفرت فرما, مجھے معاف فرما, وہب لی ملکن, اور عطا فرما مجھے ایک ایسی حکومت, ایسی بادشاہی, لا ينبغی لأحد, جو مناسب نہ ہو کسی ایک کے بھی, من بعدی, میرے بعد. اے اللہ مجھے میرے گناہ کو معاف فرما اور مجھے ایسی بادشاہی نصیب فرما جو کسی ایک کے بھی مناسب نہ ہو میرے بعد, یعنی کسی ایک کے لائق بھی نہ ہو بھائی, کسی ایک کے لائق بھی نہ ہو. ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ قال رب اغفر لی, اے میرے پروردگار مجھے میری مغفرت فرما, وہب لی ملکن, اور عطا فرما, وہب یہب اسے حب امر ہے, عطا فرما, وہب لی ملکن, اور عطا فرما مجھے ایسی بادشاہی, لا ينبغی لأحد من بعدی, جو لائق نہ ہو کسی کے بھی میرے بعد, یعنی میرے بعد اور کسی کو نہ ملے ایسی بادشاہی, اے اللہ مجھے نصیب فرما. یہ معنی کہ ایسی بادشاہی نصیب فرما جو کوئی مجھ سے چھین نہ سکے بھائی. انکا انت الوہاب, بے شک بہت بخشنے والے ہیں. فسخرنا لہ الریح, بس ہم نے مسخر کر دیا ان کے لیے ہوا کو, ہم نے ان کے لیے ہوا کو مسخر کر دیا یعنی ان کے قابو میں دے دیا ہوا کو. فسخرنا لہ الریح, بس ہم نے ان کے قابو میں دے دیا ہوا کو, تجری بامری ہی, جو چلتی تھی ان کے حکم سے, رخا ان نرمی سے, حیث اصاب, جہاں وہ, اصابہ کے معنی پہنچنے کے, یعنی جہاں وہ پہنچنا چاہتے, ہم نے ہوا کو ان کے قابو میں دے دیا جو ان کے حکم سے چلتی تھی, رخا ان نرمی سے بھائی, دھیمے انداز میں بھائی,
یہ نہیں کہ آندھی وغیرہ کی شکل میں جو تکلیف کا باعث ہو. تجریبی امری ہی جو چلتی تھی ان کے حکم سے رخا ان نرمی سے حیث اصابہ جہاں وہ پہنچنا چاہتے ہوا ان کو لے جاتی ان کے تخت کو. والشیاطین اس کا عطف الریح پر ہے اور قابو میں دے دیے ہم نے ان کے سرکش جن. بھائی شیطان کس کو کہتے ہیں؟ وہی شریر جن. بھائی شریر جن. اور ہم نے قابو میں دے دیے ان کے شریر جنات. کل بنا و غواس. بنا کہتے ہیں تعمیر کرنے والا. معمار بھائی معمار تعمیر کرنے والا. جو بھائی جو عمارتیں تعمیر کرتا ہے اسے آپ کیا کہتے ہیں؟ معمار کہتے ہیں. یا اور مستری کہہ لیں بھائی جو عمارتیں یعنی تعمیر کرتے تھے. بھائی بنا یبنی کے معنی ہوتے ہیں عمارت بنانے کے تعمیر کرنے کے. والشیاطین کل بناء وغواص. غواص کہتے ہیں غوطے لگانے والے. غوطے لگانے والے پانی میں بھائی سمندر میں. تو یہ جنات تھے ہر طرح کی تعمیر کرنے والے اور غوطے لگانے والے. یہ ان کے لیے عمارتیں جیسی وہ چاہتے تھے عمارتیں بناتے تھے اور کچھ جو تھے غوطے لگاتے تھے سمندر میں اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے موتی وغیرہ نکالتے تھے بھائی. والشیاطین کل بناء وغواص. اور قابو میں کر دیے ان کے لیے ہم نے ہر طرح. والشیاطین شریر جنات. کل بناء ہر طرح کے تعمیر کرنے والے. وغواص اور غوطے لگانے والے. والشیاطین کل بناء وغواص اور شریر جنات ہر طرح کے تعمیر کرنے والے. ہر طرح کے تعمیر کرنے والے وغواص اور غوطہ لگانے والے. وآخرین مقرنین فی الاصفات اور دوسرے. یہ تعمیر کرنے والے اور غوطے لگانے والے یہ جو جنات تھے ان کو بھی ان کے قابو میں دے دیا. وآخرین اور دوسرے جنات کو بھی. مقرنین فی الاصفاد. مقرن کے معنی باندھے ہوئے بھائی باندھے گئے. باندھے گئے اصفاد کہتے ہیں بیڑیوں کو. اور دوسرے جنات جو جکڑے گئے تھے فی الاصفاد بیڑیوں میں زنجیروں میں. اور دوسرے جنات بھی ان کے قابو میں دے دیے. مقرنین فی الاصفاد جو بیڑیوں میں جکڑے ہوئے تھے بیڑیوں میں جکڑے گئے تھے. حضرت سلیمان علیہ السلام جو جنس شریر ہوتا لوگوں کو تکلیف وغیرہ دیتا تو اس کو بیڑیوں میں جکڑ دیتے تھے ان میں باندھ دیتے تھے بھائی. تو فسخرنا لہ الریح تجری بامرہ رخاء حیث اصاب والشیاطین کل بناء وغواص وآخرین مقرنین فی الاصفاد. اور قابو میں دے دی ہم نے ان کے ہوا جو چلتی تھی ان کے حکم سے نرمی سے جہاں وہ پہنچنا چاہتے تھے. اور شریر جنات بھی ہر طرح کے تعمیر کرنے والے اور غوطہ زن. وآخرین اور دوسرے بھی جو بیڑیوں میں جکڑے گئے تھے جو بیڑیوں میں جکڑے ہوئے تھے. ھذا عطاؤنا یہ ہماری عطا ہے یہ ہماری بخشش ہے. فامنن پس آپ احسان کیجئے. منا یا منو کے معنی احسان کرنے کے. فامنن پس آپ احسان کیجئے او امسک یا آپ روک لیجئے. امسک یمسکو کے معنی روک لینا. بغیر حساب بغیر حساب کے. اللہ فرما رہے ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام کے یہ ہماری طرف سے آپ کے لیے ہماری بخشش ہے عطا ہے. اور آپ کسی کو اس میں سے کچھ دیں یا کسی کو کچھ بھی نہ دیں اس کو روک لیں. فامنن آپ احسان کریں یعنی کسی کو کچھ دیں یا امسک یا اس کو کیا کر لیں روک لیں آپ. بغیر حساب بغیر حساب کے ہے یہ یعنی آپ سے اس کے بارے میں کوئی حساب نہیں لیا جائے گا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ اللہ فرما رہے ہیں یہ ہماری طرف سے آتا ہے اور آپ کسی کو اس میں سے کچھ دیں نہ دیں آپ سے اس بارے میں کوئی
کچھ نہیں پوچھا جائے گا بھائی، پورا اختیار اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو دے دیا، انہوں نے بادشاہی چاہی تھی نا، تو اللہ نے بھی ایسی بادشاہی دی کہ ویسی بادشاہی کسی اور کو نہیں ملی بھائی، اور ایسی بادشاہی کہ بادشاہوں کی طرح جس کو آگے پھر کسی پوچھ کا خطرہ ہی نہ ہو بھائی، بادشاہ کو کسی کا کوئی خطرہ نہیں ہوتا، سب اس کے ماتحت ہوتے ہیں، تو اللہ نے بھی یہاں کا ہم نے بھی ایسی بادشاہی دی ہے کہ ہم بھی اب آپ کا اس سے حساب نہیں لیں گے، ہم نے آپ کو عظیم بادشاہی دے دی زمین کے اندر۔ ہاں آتا انا، یہ ہماری آتا ہے، فم نن، پس آپ احسان کیجئے، اور ام سکیا، روک لیجئے، بغیر حساب، بغیر حساب کے۔ وَإِنَّ لَهُ عِندَنَا لَزُلْفَى وَحُسْنَ مَآبَ، اور بے شک ان کے لیے یعنی حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے ہمارے پاس لَزُلْفَى خاص قرب ہے، وَحُسْنَ مَآبَ اور اچھا ٹھکانہ ہے۔ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام۔